गौसों के वास्ते इल्म और इरफान दे हमें या रब दिखा दे रास्ते। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाज़रीन, मदनी चैनल का सिलसिला ज़हनी आजमाइश रमज़ान स्पेशल लेकर एक बार फिर हाजिर है। जैसा कि हमने अशफाक मदनी भाई से भी सुना कि आज 23वीं शब है, माह रमज़ान की ताक रात है, बड़ी मुबारक रात, आखिरी अशरे की, और हो सकता है कि आज भी शब कदर हो। अल्लाह करीम हम सब की मग़फ़िरत फ़रमाए, हम सब के गुनाहों को माफ़ फ़रमाए और हम सब को इस रात की बरकतें नसीब फ़रमाए। इंशाअल्लाह इल्म दीन सीखने की नीयत से ज़हनी आजमाइश में शामिल रहेंगे तो सुनने का, देखने का और यहाँ जो चारों शुरका हैं इनको भी शिरकत करने का सवाब मिलेगा। तो सब अपनी नीयत ये रखें कि इल्म दीन सीखने के लिए जमा हुए हैं। कौन कौन इस्लामी भाई आए हैं वो भी आपको बताएँगे इंशाअल्लाह। और इसके पहले कि हम मुकाबले को लेकर आगे चलें, हम हर रोज़ आपसे ऑनलाइन भी कुछ सवाल किया करते हैं और वो सवाल ज़हनी आजमाइश क्विज़ एप्लीकेशन पर भी अपलोड कर दिए जाते हैं। अपलोड हो गया होगा सवाल, आप भी ज़हनी आजमाइश क्विज़ एप्लीकेशन पर अगर अभी तक डाउनलोड नहीं कर सके तो क्विज़ एप्लीकेशन डाउनलोड कर लें, तो आप भी इन सवाल और जवाब में हमारे साथ शामिल हो जाएंगे। आपसे एक सवाल हम करके भी जाते हैं, वो सवाल का जवाब भी देंगे और उसकी कुरानदाजी भी करेंगे। आइए शुरू करते हैं। कुछ देर के बाद मेरे पास इंशाअल्लाह जो कल हम सवाल करके गए थे उसकी कुरानदाजी के जब पेपर्स आ जाएंगे तो वो भी हम कर लेंगे। अभी हम नाजरीन से एक सवाल करने जा रहे हैं और वो सवाल क्या है, मौलाना हसन रज़ा ख़ान रहमतुल्लाहि ताला अलैह का आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान रहमतुल्लाहि ताला अलैह से क्या रिश्ता है? बड़ा आसान सा सवाल है और जो मदनी चैनल देखते हैं उम्मीद है कि वो तो जल्दी पहुंच जाएंगे। जल्दी मैसेज कीजिए, रिश्ता बताना है आपने, और फिर इंशाल्लाह प्रोग्राम के आखिर में हम एक इस सवाल के जवाब की कुरानदाजी भी करेंगे। आइए चलते हैं चारों इस्लामी भाइयों की तरफ और इनसे तारुफ लेते हैं, क्या करते हैं, कहाँ से आए हैं, और फिर इंशाल्लाह मुकाबले को लेकर आगे चलेंगे। जी पहले आप बताएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद अदनान है और मेरा ताल्लुक़ रियल इस्टेट से है। माशाल्लाह अदनान भाई, आपको हम मरहबा कहते हैं, वेलकम करते हैं, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए। जी दूसरे हमारे भाई। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम मेरा अस्सलाम। नाम मोहम्मद शहजाद है और मेरा भी ताल्लुक़ रियल इस्टेट के शोबे से है। चले जनाब, रियल इस्टेट से मोहम्मद शहजाद भाई भी आए हैं, आपका भी शुक्रिया अदा करते हैं, आपको वेलकम कहते हैं। तीसरे भाई। मेरा नाम मोहम्मद इम्तियाज़ सिद्दीकी है और मेरा ताल्लुक़ भी रियल इस्टेट के शोबे से। माशाल्लाह आज तो लगता है सारे ही रियल इस्टेट वाले यहाँ आ गए हैं। जी चौथे भाई। फैसल भाई आपका माइक ऑन करेंगे। जी मोहम्मद फैसल अत्तारी, मेरा भी रियल इस्टेट से ताल्लुक। जी माशाल्लाह हमारे फैसल भाई पूरा काफ़िला लेकर आ गए हैं ज़हनी आजमाइश में। तो रियल इस्टेट से ताल्लुक़ चारों भाइयों को मरहबा कहते हैं। और वैसे तो ज़मीन, प्लॉट्स और मकान की ख़रीदो फ़रोख्त का आप काम करते हैं, मगर आज आपको एक डिफरेंट काम करना पड़ेगा और कर रहे होंगे, तैयारी की होगी। आइए देखते हैं कि मुकाबला कैसे आगे जाता है। नाज़रीन आज हमने एक सेगमेंट को कम किया है क्योंकि जैसा कि मैंने कल ऐलान किया था कि हमारी नीयत है कि रमज़ान की अब जो ताक रातें रह गई हैं उसमें हम कोशिश करेंगे कि एक दुआ का भी सेगमेंट शामिल करें और मिलकर हम सब दुआ करें। तो हमने एक सेगमेंट कम इसलिए किया कि हम कोशिश करेंगे कि 3:50 के आसपास जब ये ज़हनी आजमाइश कंक्लूड हो जाएगा तो हम इंशाअल्लाह दुआ करेंगे। नाजरीन दुनिया भर में हमारे साथ दुआ में शामिल होंगे, मुनाजात भी होगी, नात-ख़्वाह इस्लामी भी साथ होंगे, और फिर इंशाअल्लाह आज भी इंशाअल्लाह किबला मुफ्ती साहब तशरीफ़ नहीं ला सकेंगे, अल्लाह पाक उनको सेहत दे, कुछ उनकी तबीयत नासाज है, तो कंटिन्यू इंशाअल्लाह इख्तिताम में सहर तक मैंने ही चलना है, तो आप भी हमारे साथ रहिएगा। आज भी आपको मैंने एक बड़ा ईमान अफरोज़ वाक़या भी सुनाना है और उस वाक़े से इंशाअल्लाह बहुत कुछ मुझे और आपको सीखना भी है। आइए शुरू करते हैं, बताते हैं आपको आज का मुकाबला किन किन सेगमेंट्स पर मुश्तमिल होगा। जी पहला सेगमेंट होगा इल्म नूर है, इश्क के बोल समझाइए मगर इशारों से, मुकम्मल कीजिए मदनी गुलदस्ता और दुरुस्त कीजिए। चलते हैं नाज़रीन अगले सेगमेंट की तरफ। पहला सेगमेंट शुरू करते हैं जिसका नाम है इल्म नूर है। दुनिया भर में आप जहां कहीं हैं हमें कॉल्स भी कर सकते हैं, हम इंशाल्लाह वक्तन फ़वक्तन आपकी कॉल्स भी सिलसिले में शामिल करेंगे। पहला सवाल करते हैं हमारे भाई से, जो इल्म हासिल करने के लिए मस्जिद की तरफ जाए उसे क्या अजर मिलेगा?
جو علم حاصل کرنے کے لیے اور بھلائی کی نیت سے مسجد کی طرف جاتا ہے اسے حاجی کے برابر اجر ملتا ہے جس نے اپنا حج مکمل کیا ہو۔ حدیث پاک میں ہے کہ جو شخص مسجد کی طرف جاتا ہے اور اس کا ارادہ صرف یہ ہوتا ہے کہ وہ بھلائی کا علم حاصل کرے گا یا اس کی تعلیم دے گا تو اسے ایسے حاجی کے برابر ثواب ملتا ہے، اجر ملتا ہے جس کا حج مکمل ہوا ہو۔ کیا بات ہے مسجد کی! اللہ کرے کہ مسجد میں جانا آنا ہمارا مقدر رہے اور پھر وہاں جا کے علم دین سیکھنا یا علم پھیلانا بھی ہمارا مقصد ہو۔ جواب درست دے دیا جناب، ماشاءاللہ۔ اب چلتے ہیں اگلے بھائی کی طرف۔ بتائیے گھر میں مکڑی کے جالے لگے ہوں تو کیا ہوتا ہے؟ جی آپ سے سوال شہزاد۔ حضرت علی المرتضی فرماتے ہیں کہ گھروں سے مکڑی کے جالوں کو دور کرو، یہ ناداری اور محتاجی کا سبب بنتا ہے۔ جناب یہ گھروں سے دور کرنے چاہیے کیونکہ یہ ناداری یعنی محتاجی کا سبب بنتا ہے۔ لوگ بعض اوقات کہتے بھی ہیں کہ بڑی بے برکتی ہے، کاروبار نہیں چل رہا اور بہت ساری مشکلیں ہیں، تو بعض اوقات چند ایسی چیزیں ہوتی ہیں جس پر ہماری توجہ نہیں ہوتی، تو مکڑیوں کے جالے اگر گھر میں ہو جائیں تو اسے اچھے انداز سے صاف کر دینا چاہیے۔ جواب درست دے دیا ہے۔ امتیاز صاحب ان کی طرف چلیں گے۔ روز قیامت پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کتنے لوگوں کی شفاعت فرمائیں گے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روز قیامت جتنے بھی زمین پہ درخت ہیں اور پتھر ہیں اس کے تعداد کے برابر لوگوں کی شفاعت کرائیں۔ کیا بات ہے! میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت کی خود نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، روئے زمین پر جتنے پتھر درخت ہیں میں قیامت کے دن ان سب کی تعداد کے برابر آدمیوں کی شفاعت کروں گا۔ سبحان اللہ! جواب درست دے دیا ہے۔ جناب فیصل بھائی سے سوال کریں گے اور سوال یہ ہے کہ آسمان و زمین کی پیدائش سے پہلے کیا چیز پیدا کی گئی؟ آسمانوں اور زمین کی پیدائش سے پہلے پانی اور عرش پیدا کیا گیا۔ عرش اور پانی آسمانوں اور زمین کی پیدائش سے پہلے پیدا کیے گئے۔ جواب درست دے دیا ہے جناب۔ ان چاروں نے جواب درست دیا ہے تو اس خوشی میں مجھے چائے دیتے ہیں بھائی، وہ چائے لے کے کافی دیر سے کھڑے ہیں، تو آ جائیں بھائی چائے بھی لے آئیں اور آپ وہ قرآن دازی والے پیپر بھی لے آئیں، تو انشاءاللہ ہم چائے بھی پی لیں گے اور انشاءاللہ سوال جواب بھی چلتے رہیں گے۔ جزاک اللہ۔ جی اگلے سوال کی طرف چلتے ہیں اور وہ سوال کریں گے ہم، سوتے وقت 100 بار یا اللہ پڑھنے سے کیا فائدہ ہوتا ہے؟ سوتے وقت 100 بار یا اللہ پڑھنے سے انشاءاللہ فالج اور لقوے سے حفاظت ہوتی ہے۔ اب ذرا غور کریں ناظرین، یا اللہ 100 بار پڑھنے میں کتنی دیر لگتی ہے، مگر فالج اور لقوے سے انشاءاللہ حفاظت رہے گی۔ تو یہ جو مریض ہیں فالج اور لقوے کے وہ بھی پڑھیں اور نہ ہو اس کے لیے بھی پڑھتے رہا کریں اور ذکر اللہ کر کے سوئیں، تو اس سے اچھی آرام اور اس سے اچھا نیند کیا ہوگا؟ جواب درست دے دیا جناب۔ چلیں اگلے بھائی کی طرف چلتے ہیں۔ چھینک آنے پر سب سے پہلے کس نے الحمدللہ کہا؟ چھینک آنے پر سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام نے الحمدللہ کہا اور اللہ کریم نے ان کے جواب میں یرحمک اللہ کہا۔ کیا بات ہے! سب سے پہلے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے یرحمک الحمدللہ کہا جب انہیں چھینک آئی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے جواب میں ارشاد فرمایا یرحمک اللہ۔ جواب درست دے دیا ہے جناب۔ اور ہمیں بھی سیکھنے کو ملا، جب چھینک آئے تو الحمدللہ کہنا ہے، اور جب چھینکنے والا الحمدللہ کہے تو جواب میں اسے یرحمک اللہ کی دعا دینی چاہیے، اور پھر چھینکنے والا کہے یغفر اللہ لنا ولکم۔ جناب امتیاز بھائی کی طرف چلیں گے۔ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام جب آسمان پر تھے تو کون سی جنت میں قیام فرمایا تھا؟ حضرت آدم علیہ السلام جس وقت آسمان پہ تھے تو جنت الماوا میں ان کا قیام تھا، وہیں سے وہ اس دنیا میں تشریف لائے تھے۔ جی یہ بڑی انٹرسٹنگ معلومات بھی ہمیں ان کے سوال و جواب کے ذریعے مل رہی ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام جب آسمانوں پر تھے تو جنت الماوا وہ جنت ہے جہاں ان کا قیام تھا، اور پھر اسی جنت سے آپ زمین پر تشریف لائے۔ جواب یہ بھی درست دے دیا ہے۔ فیصل بھائی، اہل مدینہ میں سب سے پہلے اسلام لانے والے صحابی کون ہیں؟ اہل مدینہ میں سب سے پہلے حضرت سیدنا اسد بن زرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشرب اسلام ہوئی۔ اسعد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ اہل مدینہ میں سے پہلے صحابی ہیں جو ایمان لائے۔ سبحان اللہ! جواب یہ بھی درست دے دیا ہے۔ بڑا انٹرسٹنگ کوشچن ہے۔ حضرت ہارون اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا نام یقیناً تقریباً ساری دنیا کے مسلمانوں نے سنا ہوگا۔ بتائیے ان میں سے بڑا بھائی کون تھا؟ حضرت ہارون علیہ السلام بڑے بھائی تھے۔ جی شاید بہت سارے ناظرین کو نہیں پتا کہ حضرت ہارون حضرت موسیٰ سے بڑے تھے، بڑے بھائی تھے۔ جواب درست دے دیا ہے۔ اچھا اب سوال ہے ہمارے بھائی سے کہ جب حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی کشتی کوہ جودی پہاڑ پر ٹھہری تھی تو آپ نے کیا کیا؟
حضرت نوح علیہ السلام نے شکر کا روزہ رکھا اور اپنے ساتھیوں کو بھی روزہ رکھنے کی ہدایت کی، شکر کا روزہ رکھنے کی ہدایت کی۔ سبحان اللہ، آپ نے اس کے شکر کا روزہ رکھا اور اپنے تمام ساتھیوں کو بھی روزہ رکھنے کا حکم دیا۔ تو شکرانے میں بھی روزے رکھنے چاہیے، نوافل پڑھنے چاہیے۔ شکر کے بڑے پیارے انداز ہیں، خیرات اور صدقہ بندہ کرے۔ اللہ نے بہت سو کو بہت کچھ نوازا ہے، بلکہ سچ بات ہے کہ ہم سب کو نوازا ہے۔ اگر دنیاوی مال کسی کے پاس کم بھی ہے تو ایمان سے بڑھ کر تو کچھ نہیں ہے نا۔ اللہ نے ہمیں مسلمان بنایا، آنکھیں، پیر، ہاتھ، سب زبان سلامت دیے، تو بہت ساری نعمتیں جس کا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے۔ جواب درست دے دیا جناب شہزاد بھائی نے۔ جی امتیاز صاحب سے سوال ہے، اور سوال یہ ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کس دن کشتی میں سوار ہوئے اور کس دن اترے؟ دن بتائیں گے آپ۔ حضرت نوح علیہ السلام جو ہیں وہ 10 رجب کو کشتی میں سوار ہوئے اور 10 محرم کو ان کی کشتی جو ہے وہ جودی سے جا ٹھہری۔ جناب 10ویں رجب کو بیٹھے تھے اور یہ سفر جاری رہا، اور یہ اتنا بڑا طوفان تھا کہ یہ کشتی تھپیڑوں میں چکر لگاتی رہی، اور 10 محرم کو جا کر یہ کشتی جو ہے کوہ جودی پہاڑ جو ہے وہاں جا کے ٹھہری۔ جواب درست دے دیا جناب۔ ہمارے فیصل بھائی سفر کرتے رہتے ہیں ماشاءاللہ۔ یہ بتائیں مسافر کے لیے اپنے سفر میں کیا چیزیں ساتھ رکھنا سنت ہے؟ مسافر کے لیے 8 چیزیں اپنے ساتھ رکھنا۔ آپ کوئی بھی 5 بتا دیں پھر بھی ہم آپ کا جواب درست۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سفر و حضر میں اپنے ساتھ یہ 8 چیزیں رکھا کرتے تھے۔ جی مسواک، ٹھیک ہے، سرما، تیل، کنگا، سوئی، داغا۔ ماشاءاللہ۔ 1-2 رہ گئے لیکن میں آپ کا جواب درست مان لیتے ہیں، لیکن یہ 8 چیزیں، اس کو ہم دعوت اسلامی کی بڑی خوبصورت ایک ٹرمینالوجی ہے، اصطلاح ہم سنت باکس بھی کہتے ہیں۔ سفر میں بھی ساتھ بندہ اس کو لے جائے کر ایک باکس ہی ایسا بنا لے، اتنی ساری چیزیں لے جاتے ہیں تو یہ بھی ساتھ ہوگا تو سنت ادا ہو جائے گی، اور اس کو سرہانے رکھ کے اگر آرام کریں تو اس میں بھی سنت کا انشاءاللہ ثواب ملے گا۔ کہ 8 چیزیں جو سفر والی ہیں، مسواک، کنگا، کینچی، سرما دانی، آئینہ، سوئی، دھاگا اور تیل، یہ سفر میں ضرور ساتھ رکھا کریں انشاءاللہ۔ اس یہ کام کی چیزیں بھی ہیں اور سنت کی نیت سے رکھیں گے تو ثواب بھی ملے گا۔ جواب درست دے دیا جناب۔ علم نور ہے سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا، اور میرے حساب سے تو کسی نے غلطی نہیں کی، سب نے ماشاءاللہ سارے جواب دے دیے ہیں۔ اسکور بورڈ کی طرف چلیں گے اور کالز بھی ساتھ لیتے رہیں گے۔ جی چاروں اسلامی بھائیوں کے 6 نمبر ہیں، اور ناظرین آپ دنیا میں جہاں کہیں ہمیں کالز کر سکتے ہیں، ہم انشاءاللہ آپ کی کالز بھی لیتے رہیں گے انشاءاللہ۔ اگلے سیگمنٹ کی طرف چلتے ہیں جس کا نام ہے عشق کے بول۔ عشق کے بول سیگمنٹ میں بڑے پیارے اشعار سننے کو ملتے ہیں، نعت خواہ اسلامی بھائی ہیں وہ بھی ہمیں طرز میں سنائیں گے۔ ہم عدنان بھائی سے سوال کریں گے، پاؤں تھک جاتے اگر پاؤں بناتا سر کو، سر کے بل جاتا مگر ذوف نے جانے نہ دیا۔ کیا خوبصورت شعر ہے، سر کے بل جاتا مگر ذوف نے جانے نہ دیا۔ جواب درست دے دیا ہے۔ تو مگر ذوف نے جانے کیا کروں میں بجاتا مگر ذوف نے جانے نہ دیا، سر کے بل جاتا مگر ذوف نے جانے نہ دیا۔ سر تو سر جان سے جانے کی مجھے حسرت ہے، موت نہائے جان سے مجھے جانے نہ دیا۔ یہ بڑی حسرت والی کلام ہے اور بڑا خوبصورت خیال ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں سر کیا، اگر جان بھی قربان کرنا پڑتا تو میں کر دیتا، مگر موت نے ہائے مجھے جان سے جانے نہ دیا۔ جواب درست دے دیا ہے۔ اچھا اب سوال ہے ہمارے امتیاز بھائی سے، بخت خفتہ نے مجھے روضے پہ جانے نہ دیا۔ چشم دل سینے سے مجھے لگانے نہ دیا۔ جی چشم و دل سینے کلیجے سے لگانے نہ دیا۔ ذرا مشکل کلام ہے واقعی، اور بڑی بات ہے، یہ تیاری کر کے آئیں۔ جواب درست دے دیا ہے۔ خفتہ نے مجھے روضے پہ جانے نہ
किस्मत मुझे दुनिया के गमों ने रोका, आह किस्मत मुझे दुनिया के गमों ने रोका, हाय तकदीर के तैबा मुझे जाने ना दिया। हाय तकदीर के तैबा मुझे जाने ना दिया। इस बार तो वाकई बहुत सारे आशिकान रसूल ऐसे हैं जो रमज़ान में हरमैन तय्यबैन जाते थे। शायद ये सब के दिलों की आवाज़ है। अल्लाह करीम वो दिन जल्द लाए कि जब जल्दी जल्दी हरमैन तय्यबैन की हाज़िरियाँ शुरू हो जाएँ। जवाब दुरुस्त दे दिया है जी जनाब अदनान भाई। बड़ा कमाल का शेर, इस कलाम का मैं कहूँ कि वन ऑफ द ब्यूटीफुल शेर। शरबते दीद ने और आग लगा दी दिल में, तपशे दिल को बढ़ाया बुझाने न दिया। वाकई ये बात तय है नाजरीन। मदीने शरीफ की हाजिरी ऐसा नहीं कि एक बार देख लें तो जी भर जाता है, जितनी बार देखें और तपिश बढ़ जाती है और तड़प बढ़ जाती है। क्या कहते हैं, शरबते दीद ने एक आग लगाई दिल में, तपशे दिल को बढ़ाया है बुझाने ना दिया। जवाब दुरुस्त दे दिया है। शरबते दिल को बढ़ाया है बुझाने न दिया। इसी तरह का बड़ा ही कमाल का शेर। अब कहाँ जाएगा नक्शा तेरा मेरे दिल से, तय में रखा है इसे दिल ने गुमाने ना दिया। वाकई मदीने का नक्शा जिसने एक बार देख लिया फिर भूलता नहीं है, वो यादें हमेशा याद रहती हैं। जनाब गलती हो गई है, कोई बात नहीं, हम अगले शेर की तरफ चलेंगे। मेरे आमाल का बदला तो जहन्नम ही था, मैं तो जाता मगर सरकार ने जाने ना। क्या बात है, क्या बात है। मैं तो जाता मुझे सरकार ने जाने न दिया। जवाब दुरुस्त दे दिया जनाब। आखिरी शेर की तरफ चलेंगे। और चमकती सी गजल कोई पढ़ो ए नूरी, और चमकती सी गजल पढ़ो ए नूरी, रंग अपना अभी शोरा ने जमाने न दिया, रंग अपना अभी जमने शुअरा ने न दिया। जवाब दुरुस्त दे दिया है माशाअल्लाह। चलते हैं हम इंशाअल्लाह फिर एक बार स्कोर बोर्ड की तरफ। थोड़ी सी चेंजिंग जरूर आई है, कॉल्स भी होंगी तो ले लेंगे और फिर इंशाअल्लाह स्कोर बोर्ड की तरफ चलेंगे। जी जी अब्दुल हबीब अत्तारी साहब लिखे आएंगे दोस्तों आजमाइश बहुत सारू लगे तो यार इनके बहुत सरल लगे तो। जज़ाकल्लाह आपकी कॉल का और अपनी मेमनी ज़बान में कॉल की, बहुत शुक्रिया। एक और कॉल देते हैं। अब्दुल हबीब भाई, वैसे आप कितनी जुबानें बोल लेते हैं? आपको देखा गया आप इंग्लिश भी बोल लेते हैं, अरबी भी बोल लेते हैं और पंजाबी भी बोल लेते हैं और मेमनी भी बोल लेते हैं। असल में बोल लेना चंद जुमले जो है वो ज़बान का बंदा एक्सपर्ट नहीं हो जाता। अलबत्ता जिन ज़बानों का आपने कहा उसमें काम चल जाता है, ऐसा ही है। मेमनी तो चूँकि मेरी ज़बान है, उर्दू हमारी वतन की ज़बान है, पंजाबी माशाल्लाह जाना आना रहता है तो थोड़ी बहुत सीख ली है। तो बहरहाल कोशिश ज़रूर करता हूँ, शौक़ बहुत है कि जिस मुल्क में जाए। इसमें भी अगर नीयत अच्छी हो ना कि अगर आप किसी ऑडियंस को एड्रेस कर रहे हैं और अगर उनकी ज़बान के चंद जुमले आप कह देते हैं तो वो आपकी तरफ अट्रैक्ट हो जाते हैं। तो जब बांग्लादेश में गया था तो काफ़ी दिन रहा था, तो मैं बांग्लादेश के इस्लामी भाई से मिलकर कहता था मुझे कुछ सिखाएं, कुछ जुमले सिखा दें, कुछ बातें बता दें। तो अब 2 4 6 जुमले भी कह दिए, कोई एक रिवायत बयान कर दी उसकी ज़बान में, तो माशाल्लाह वो सारे लोग खुश हो जाते हैं। तो ये भी एक नीयत होती है, तो इस नीयत से करते हैं। दुआ करें अल्लाह पाक इखलास नसीब फरमाए इंशाल्लाह। चलें एक और कॉल दे दें। नाम मोहम्मद आमिर रजा है, मैं बाबुरिया कराची से बात कर रहा हूँ। अब्दुल हबीब भाई, हम सब घर वाले आपका प्रोग्राम बहुत शौक से कहते हैं। जब आप हंसते हैं तो हमें बहुत अच्छा लगता है और जब मदीने की रात चलती है तो आपकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। अल्लाह ताला आपको चलते चल मदीना सिखाए, अल्लाह ताला आपको शेरवानी लंबी उम्र अता फरमाए। आप मेरे और मेरे घर वालों की है दुआएं मग़फ़िरत फरमा दे। मैं आपके प्रोग्राम पर ऊंचा साथ अल्लाह खैरा। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बड़ी प्यारी आपने दुआ दी। अल्लाह आपकी, आपके तमाम घर वालों की, हम सब की बेहिसाब मग़फ़िरत फरमाए। आज तो वैसे भी मांगने की रात है, इंशाअल्लाह ज़रूर करम होगा। नाज़रीन अगले सेगमेंट की तरफ चलते हैं जिसका नाम है समझाइए मगर इशारों से। चलें हम अदनान भाई से पहला सवाल करेंगे और आपने ही जवाब देना है और मैं इशारा करने जा रहा हूँ और उम्मीद है कि आप पहुँच जाएंगे इंशाल्लाह, क्योंकि कुछ आसान लग रहा है मुझे।
गौर करें ये क्या है? तवाफ़ काबा। जी जनाब, तवाफ़ काबा जवाब दुरुस्त दे दिया है। अदनान भाई ने 2 नंबर हासिल कर लिए हैं। अच्छा, अब हम शहजाद भाई की तरफ चलेंगे। शहजाद भाई से भी मुझे उम्मीद है कि आसान ही है, आप शायद पहुंच जाएंगे। मिसवाक। मिसवाक जनाब, इशारा दिया और जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। मिसवाक सुन्नत भी है और सुन्नत की नीयत से हमें करते रहना चाहिए। अब चलते हैं हम अपने इम्तियाज़ भाई की तरफ। इम्तियाज़ भाई, आपके लिए भी सवाल आसान सही है, क्योंकि हमारी मजलिस ने पहले से आपको हिंट्स नहीं दिए तो सवाल बड़े आसान कर दिए। चलें। ठीक है, आपका जवाब दुरुस्त माने। सुरमा बेसिकली इशारा था, और चूंकि सुरमा लगाना भी सुन्नत है और मर्द के लिए बेहतर ये कि वो रात को सोने से पहले सुरमा लगाए। तो चलें, इशारे भी हो रहे हैं और कुछ ना कुछ बातें भी सीखने को मिल रही हैं। तो जनाब जवाब आपका भी दुरुस्त है, सुभान अल्लाह। जी, अब फैसल भाई से सवाल है, और सवाल है, जरा गौर से देखना पड़ेगा। सुन्नत के मुताबिक रोटी खाना। मदीना, मदीने की रोटी। मदीने की रोटी जनाब, जबरदस्त जवाब, बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। अल्लाह मदीने की रोटी, मदीने की खजूर सब खाना नसीब फरमाए और जल्द नसीब फरमाए। मैं यहाँ एक बात और बताना चाहता हूँ, हमारे जो रियल एस्टेट से भाई आए हैं, इस सेगमेंट के पीछे एक और भी बात है, क्योंकि दावत इस्लामी हर तरह के शोबे में नेकी की दावत देती है। तो हमें रियलाइज हो कि जिनके पास ज़बान है वो कितनी बड़ी नेमत है। हमें जो कहना है हम बोली चले जाते हैं, समझा देते हैं अपनी बात को, एक्सप्रेस करना है अपनी बात समझा देते हैं। मगर जिनके पास ज़बान नहीं है, जो गूंगे हैं, वो कितनी देर इशारे करते होंगे लोगों को। ये तो बड़े आसान से इशारे थे ना। अगर किसी को ये कहना है कि मुझे तबीयत मेरी ठीक नहीं है, मुझे हॉस्पिटल जाना है, या मुझे खाना चाहिए, या मुझे फ़लाँ जगह ले जाओ, उसको कितनी देर लगती होगी लोगों को समझाने में, रिक्शे वाले को, टैक्सी वाले को, बस। अच्छा, फिर लोग मजाक भी उड़ाते हैं ऐसे लोगों का। तो सबसे पहले तो हमें ये एहसास होना चाहिए कि मुझे और आपको अल्लाह ने ज़बान दी है, ज़बान की नेमत का हम शुक्र अदा करें। फिर इसके बाद ये जो लोग हैं, इनको दीन कौन सिखाता? अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दावत इस्लामी, हमारे वो लोग जो ज़बान बोल सकते हैं, जो देखते भी हैं, सुनते भी हैं, वो बाकायदा इन इशारों की ज़बान का कोर्स करते हैं, और कोर्स करके उनके पास जाके उन्हें इल्म दीन सिखाते हैं, उन्हें नमाज सिखाते हैं। तो ये है अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी की खिदमत। पूरा एक डिपार्टमेंट है हमारा, जिसको हम खुसूसी इस्लामी भाई कहते हैं। चले जनाब, ये भी उम्मीद है नाजरीन तक भी ये भी एक पैगाम है कि शुक्रगुजार भी बने और इन दुखियारे मुसलमानों के मददगार भी बने। एक बार फिर चलेंगे स्कोर बोर्ड की तरफ, और फिर कॉल्स होंगी तो वो भी लेंगे। जी, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि जी जनाब। 12 नंबर पे सारे भाई हैं, सिर्फ शहजाद भाई एक दो नंबर पीछे हैं, लेकिन अभी मौका मिलेगा क्योंकि और सेगमेंट्स भी हैं। कुछ कॉल्स लेते हैं। जी, मेरा नाम मोहम्मद ज़फ़र अत्तारी है, मैं कराची से अर्ज कर रहा हूँ। मेरी आज अभी बतारी से गुजारिश है कि वो फरिश्तों की दुनिया सेगमेंट वापस ले आए। मैं सुन नहीं पाया, किस सेगमेंट की बात कर रहे हैं? फरिश्तों की दुनिया। चलें, बहुत अच्छा मशवरा है। कुछ ही सिलसिले, कुछ ही सेगमेंट रह गए, अगर मजलिस देख ले, पॉसिबल हो तो ऐड ऑन करना चाहिए। गुड, अच्छा मशवरा था। जी, अगली कॉल दें। अब्दुल हबीब भाई, मेरा नाम बाकिर है और मैं लाहौर से बात कर रहा हूँ। अब्दुल हबीब भाई, मुझे आपका शो बहुत अच्छा लगता है। अल्लाह आपको और मदनी चैनल को लंबी उम्र अता फरमाए। अब्दुल हबीब भाई, मेरे अम्मी अब्बू के लिए दुआ फरमा दें। अल्लाह हाफिज। अल्लाह आपके अम्मी अब्बू की भी खैर फरमाए, और जिनके वालिदैन हयात हैं दराजी उम्र बिल खैर दे, जिनके वालिदैन चले गए मौला उनकी बेहिसाब मग़फ़िरत फरमाए। एक और कॉल दे दें। मरकज़ुल औलिया लाहौर से मज़हर इकबाल अत्तारी। माशा अल्लाह अज़्ज़ा वजल हाजी अब्दुल हबीब अत्तारी साहब का सिलसिला ज़ेनी आज़माइश स्पेशल, माशा अल्लाह अज़्ज़ा वजल डेली बेस पर सहरी के वक्त अपनी रौनकें बखेरता है। हाजी साहब से मैं अर्ज़ ये करना चाहता हूँ कि ज़ेनी आज़माइश में इशारों में जो नेकी की दावत का सेगमेंट आपका होता था, और इशारों में नात, अगर इस सिलसिले को भी ऐड कर लिया जाए इस सेगमेंट को आपके सिलसिले में, तो इसकी बहुत बरकतें मिलेंगी। और मदनी चैनल की मजलिस से मैं ये गुजारिश करना चाहूँगा कि हाजी अब्दुल हबीब अत्तारी साहब का सिलसिला ज़ियारत हरमैन मदीने की यादों में तड़पाता हुआ सिलसिला जो मदनी चैनल पर नशर होता था, इसको दोबारा मदनी चैनल पर ऑन एयर कर दिया जाए। जज़ाकल्लाहु खैरा। बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का, आपकी हौसला अफजाई का।
زیارات حرمین کے بارے میں تو آپ کا مشورہ مجلس کو مل جائے گا. اصل میں ہمارا یہ سلسلہ جو ہے نا، سچی بات ہے کہ یہ شارٹ کافی ہم نے کیا ہے نا. آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے سیگمنٹس، نارمل ذہنی آزمائش ہمارا آلموسٹ 1 گھنٹہ 30-40 منٹ تک جاتا تھا. ہم نے اس کو، میرے لیے بھی نیا تجربہ تھا کہ 50-55 منٹس میں کمپلیٹ کرنا ہے. سحری کا ٹائم بھی ہے اور سب چیزیں لے کے چلنا ہوتا تھا، تو بہت چیزیں رہ گئی ہیں. انشاءاللہ سیزن 12 کا انتظار کریں، وہ اچھے انداز سے، بھرپور انداز سے کریں گے اور آپ کے سارے ارمان بھی پورے ہوں گے انشاءاللہ. آج چلتے ہیں اسکور بورڈ کی جانب اور دیکھتے ہیں اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. جناب اسکور بورڈ ہم دیکھ چکے تھے اور ہم چلیں گے اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے مکمل کیجیے. انٹرسٹنگ سیگمنٹ ہے. ایک لفظ دکھایا جائے گا اور اس میں آپ کے پاس 4 غلطیوں کی گنجائش ہوگی. اشاروں کے ذریعے پہنچنا ہے کہ یہ لفظ کون سا ہے. چلتے ہیں عدنان بھائی کی طرف. بتائیے کون سا ورڈ ہے جو انہوں نے کمپلیٹ کرنا ہے. جی عدنان بھائی. ہر ورڈ بولنے کے لیے آپ کے پاس 25 سیکنڈ ہوا کریں گے. جی اس میں فے آتا ہے. فا. بتائیے کیا فا آتا ہے. اردو میں تو خیر فے ہی کہیں گے. جی نہیں آتا. ویسے میں ایک مشورہ دیا کرتا ہوں کہ اتنے بڑے ورڈ کے اندر الف، واو یا یا میں سے کوئی نہ کوئی ورڈ تو ضرور آتا ہے تاکہ تھوڑا ایزی ہو جائے گا آپ کو سمجھنا. باقی جو آپ کہنا چاہیں آپ کی مرضی. جی الف آتا ہے اس میں. جی بتائیے کیا اس میں الف آتا ہے. جی ایک الف تو آ گیا جناب. مزید غور کریں آپ. اس میں ہا آتا ہے. ہا یا ہا؟ ہا. حلوے والا. حلوے والا. حلوے والا ہا جناب. چلیں بھائی اب سحری میں حلوہ یاد دلا دیا آپ نے. اور ہا جو ہے وہ پہلے ہی آتا ہے. دال آتا ہے اس میں. بتائیے کیا دال آتا ہے. ہدائی کے بخشش. جناب یہ سیدی اعلی حضرت امام اہل سنت کی نعتیہ دیوان کیا ہدائی کے بخشش ہے. بتائیے. عدنان بھائی نے جواب بالکل درست دے دیا ہے جناب. ماشاءاللہ. چلیں جناب شہزاد بھائی کی طرف چلیں گے. بتائیے ورڈ کمپلیٹ کیجئے کیا ہے یہ. کافی بڑا ورڈ ہے جناب. یہ آتا ہے. بتائیے کیا یا یہ آتا ہے. امید تو ہے آتا ہوگا. بہت بڑا ورڈ ہے. جی آ گیا جناب. واو. کیا واو آتا ہے اس میں. نہیں آتا. الف کی ٹرائی کرنی چاہیے. جیم. چلے جیم دیکھ لیں بھائی. جو شہزاد بھائی فرمائیں وہ لگا دیں. جی جیم بھی آ گیا جناب. کیا بات ہے. مزید کنفرم کر لیجئے گا. جلدی کریں 6 سیکنڈ. الف. الف. بتائیے کیا الف آتا ہے. الف آتا ہے یا نہیں آتا بتائیے جناب. الف 3 الف آ گئے. سبحان اللہ. اب تو آپ کے لیے کچھ آسان ہو گیا ہوگا. کوئی اور ورڈ کہہ کے کنفرم کریں. ابھی 3 غلطیوں کی گنجائش ہے آپ کے پاس. جی جلدی کریں 5 سیکنڈ رہ گئے. کوئی ورڈ فرما دیں. اللہ ٹائم گزر گیا ہے. ابھی بھی ٹائم ہے آپ کے پاس. 2 غلطیوں کی گنجائش ہے. الف سے لے کے یا تک بہت سارے ورڈ ہیں. کوشش کریں. یہ بتا دیتا ہوں یہ کسی کتاب کا نام ہے. چلیں. آپ ورڈ تو کہتے رہے شاید خود ہی بن جائے گا. الف سے لے کے یا تک بہت سارے ورڈ ہیں. کاف. کاف. کیا کاف آتا ہے. کاف نہیں آتا جناب. میم. جی بتائیے کیا میم آتا ہے. آخری. جی آ گیا جناب. شروع میں میم آ گیا ہے.
लाम लाम, क्या लाम आता है? जी लाम भी आ गया, करीब पहुंचते जा रहे हैं आप। नून, जी बताइए क्या नून आता है? ये सर जनाब दो नून आ गए, क्या बात है, आप तो करीब पहुंच गए हैं। आखिरी मौके पे बड़े एक्टिव हो गए आप तो। बताइए जनाब, जरा बड़ा करके दिखाएं इसे, है क्या नाजरीन, ये कौन सी किताब है, जरा गौर करें। बड़ी मशहूर किताब है वैसे। आखिरी 9 सेकंड्स हैं आपके पास। स्वाद, सौद, अल्लाह, सौद इसमें नहीं आता। आप अगर नाम लेना चाहते तो नाम ले लें किताब का, वरना आपका जवाब जो है वो रॉन्ग हो जाएगा। नहीं आ रहा ज़हन में। मिनहाजुल आबिदीन, थोड़ा मुश्किल नाम ज़रूर है, मगर मैं यकीन करें, आपसे भी कहूँगा और नाजरीन से भी कहूँगा, वन ऑफ द ब्यूटीफुल बुक ऑफ इमाम गज़ाली रहमतुल्लाहि तआला अलैह। ये कमाल की किताब है और बहुत ऐसी बातें हैं जो हम शायद नहीं जानते, हम पढ़ें तो पता चलेगा कि नफ्स की इस्लाह के लिए आपने क्या शानदार बातें लिखी हैं। बहरहाल बहुत करीब पहुँच के हमारे शहजाद में पीछे रह गए, कोई बात नहीं। इम्तियाज़ भाई की तरफ चलेंगे, बताइए कौन सा वर्ड है जो कंप्लीट करना है? जी अलिफ आता है इसमें? बताइए अलिफ आता है कि नहीं? जी अलिफ, अलिफ, अलिफ के बारे में बताइए। नून आता है? बताइए क्या नून आता है? दो अलिफ आ गए भाई। ओहो, तीन नून आ गए। ते आता है? जी ते, ता, ते, ते आखिर में आ गया जनाब। तो मेरे ख्याल से नोमान बिन साबित, हजरत नोमान बिन साबित रदी अल्लाह तआला अन्हु। क्या ये इमाम आजम अबू हनीफा का नाम नोमान बिन साबित है? बताइए जनाब, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। क्या बात है इम्तियाज भाई। चलें आखिरी फैसल भाई की तरफ चलेंगे, बताइए कौन सा वर्ड है जो कंप्लीट करना है? जी फैसल भाई। बा आता है? बा नहीं। काफ आता है? काफ, बताइए क्या काफ आता है? मैंने एक फार्मूला दिया था, पहले उसको पकड़ा करें। अलिफ, वाव और या के बगैर नॉर्मली कोई लफ्ज कंप्लीट नहीं होता। अलिफ आता है? आगे अलिफ। वाव, बताइए क्या वाव आता है? वाव भी आ गया जनाब। या आता है? या, जी बताइए क्या या आता है? दो या आ गए जनाब। देखें अलिफ, वाव, या तीनों आ गए। देखें नून आता है? क्या नून आता है इसमें? नून नहीं आता। इतना करीब आप पहुंच गए हैं। ये एक नबी अलैहिस्सलाम के मौजज़े की तरफ इशारा है। असाए मूसा। चले जनाब, पहले कंफर्म तो कर लेते। बताइए क्या असाए मूसा अलैहिस्सलाम ये उस मौजज़े की बारे में है? बताइए जी। असाए मूसा, जवाब दुरुस्त दे दिया है जनाब। ये सेगमेंट भी कंप्लीट हुआ। कुछ पहुंच ही गए 3 इस्लामी भाई, तो आगे चलेंगे इंशाल्लाह। कॉल्स होंगी तो वो भी लेंगे और इंशाल्लाह स्कोर बोर्ड भी देखेंगे। जी तक सही है अल्हम्दुलिल्लाह। जी
الحبیب اتاری صاحب، ماشاءاللہ یہ آپ کی زندہ کرامت ہے کہ آپ 3 سے 4 ایک گھنٹے کے اندر اندر اتنے پیارے پیارے سیگمنٹ، علم دین کے موتی، علم دین کا ماحول بنا لیتے ہیں اور اتنی جلدی اور ذہنی آزمائش کا یہ پروگرام کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کی مجلس کو سلامت رکھے۔ یہ آپ کی واقعی زندہ کرامت ہے کہ نہ 3 سے پہلے آپ آتے ہیں اور نہ 4 کے بعد سلسلہ کرتے ہیں، یعنی ایک گھنٹے کے اندر اندر آپ ماشاءاللہ رزلٹ سامنے لے آتے ہیں، جس میں اتنے پیارے پیارے سیگمنٹ، نعتیں، کالز، مرحبا ماشاءاللہ۔ میرا خیال ہے کہ یہ لفظ نہیں کال نہیں چلانی چاہیے تھی، زندہ کرامت تو ولیوں کی ہوتی ہے۔ یہ کون سا کمال ہے بھائی، مجھے جتنا سیگمنٹ دیا، جتنا کام دیا وہ کر لیا، آدھے گھنٹے میں بھی ہو جائے گا، دو سیگمنٹ کروں گا تو آدھے گھنٹے میں پورا ہو جائے گا، تو اس میں تو کوئی ایسی خاص بات نہیں ہے۔ ظاہر ہے کہ جس طرح کا پروگرام ہوتا ہے، آپ کو 3 گھنٹے کا پروگرام دیا جائے گا، آپ 3 گھنٹے میں کریں گے، آپ کو 1 گھنٹے کی سلاٹ دی جائے گی تو آپ 1 گھنٹے میں کریں گے۔ بہرحال آپ کی محبتوں کا شکریہ، لیکن بعض اوقات اس طرح کی کال سے لوگ کچھ اور مطلب بھی لیتے، تو پلیز تھوڑا مہربانی کریں، بڑا گناہگار آدمی ہوں، اللہ پاک مجھے بس اخلاص کے ساتھ قبول فرمائیں۔ اگلی کال کی طرف دیں۔ میرا نام میمونہ وقار ہے، میں دارالمدینہ کے KG کلاس میں پڑھتی ہوں۔ عبدالحبیب بھائی آپ تو بہت پیارے لگے، آج میں آپ کو سونے کی دعا سناؤں گی۔ اللہم انی بسمک اموت واحیا۔ چلیں ٹھیک ہے، دعا پڑھ لی بیٹا، اب سو بھی جائیں، رات بھی بہت ہو گئی ہے۔ چلیں بہت شکریہ آپ کی کال کا۔ نعت خواہ اسلام بھائی کی طرف چلتے ہیں، مختصر سی نعت شریف بھی ہوگی۔ 3:40 ہو گئے، ہماری کوشش یہی ہے کہ ہم 4 بجے سے پہلے دعا کی طرف چلے جائیں گے۔ جو ناظرین آج دعا کے لیے امید ہے زیادہ شامل ہوں گے، تاک رات بھی ہے اور ہم مل کر انشاءاللہ دعا بھی کریں گے۔ جی نعت خواہ اسلام بھائی انشاءاللہ اشعار سنائیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ جب بھی میری ہو سنگے در تمہارا یا رسول اللہ، جب بھی میری ہو سنگے در تمہارا یا رسول اللہ، یہی ہے ایک جینے کا
मुयस्सर हो, सुकून दिल मुयस्सर हो, फिरे कब तक ये अंजुम मारा मारा या रसूल अल्लाह, फिरे कब तक ये अंजुम मारा मारा या रसूल अल्लाह, जब भी मेरी हो संगे दर तुम्हारा या रसूल अल्लाह। सुभान अल्लाह। आइए नाजरीन, अगले सेगमेंट की तरफ चलते हैं जिसका नाम है मदनी गुलदस्ता। जी, ये मदनी गुलदस्ता बहुत गौर से देखना है। यहाँ मौजूद इस्लामी भाइयों को इसी वीडियो क्लिप के अंदर से आपसे सवाल किए जाएंगे, तो प्लीज़ बहुत फोकस होकर देखिए। नाजरीन आप भी देखिए क्या है मदनी गुलदस्ता। प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया, मुसलमान वो है जिसकी जबान और हाथ से दूसरा मुसलमान महफूज है। और एक हदीस पाक का हिस्सा बयान कर रहा हूं कि एक शख्स ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इस्लाम क्या है? हमारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, यानी इस्लाम ये है कि तेरा दिल अल्लाह ताला की फर्मा बरदारी करे और तेरी जबान और हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहें। क्या आपके मेरे हाथ और जबान से हमारे मुसलमान भाई महफूज हैं? यानी मेजोरिटी ना, मेजोरिटी जबान का प्रॉब्लम ज्यादा होता है, हाथ का भी प्रॉब्लम होता है। हाथ चलते अरे क्या हाल है, ठा करके इसको कमर में मारा ने निकल गए। और हमारे एक मशहूर है गुद्दी चांटा, गुद्दी खाली देखिए सीधा थप्पड़ हमारे, दर्द होता है, तकलीफ होती है। आप बोला यार वो तो हंस रहा था, वो हंसेगा नहीं, थोड़ा सा मुंह चढ़ाएगा, आपने दूसरी दे देनी है, इसको धक्का मार देते हैं। हाथ से महफूज है मुसलमान, गौर करें। जबान गीबत करके तकलीफ, चुगली करके तकलीफ, गाली देकर तकलीफ, दिल आजारियां करके तकलीफ, हम तकलीफ पहुंचाते लोगों को। अपनी जबान का नोटिस लें, अपने हाथों का नोटिस लें। आगे सुने कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाया, जो मुसलमानों के रास्ते से कोई तकलीफ दे चीज दूर करता है तो अल्लाह ताला उसके बदले में उस शख्स के लिए एक नेकी लिखता है, और अल्लाह करीम जिसके लिए एक नेकी लिख दे उसके लिए उस नेकी की वजह से जन्नत वाजिब फरमा देता है। कुर्बान जाइए, मुसलमान से तकलीफ दे चीज दूर करें। आप अपनी पार्किंग का जायजा लें, आप अपने डस्टबिन का जायजा लें, आप सड़कों पे लगी हुई चीजों का जायजा लें, रास्ते में पड़ी हुई पत्थर कंकर का जायजा लें। आते जाते देखिए यहां तो केला खाया, केला अंदर छिलका बाहर, कोई गया जूम आगे, पता ही नहीं है। ऐसी पान खाया, किसी की दीवार खराब, किसी का शटर खराब, किसी की सीढ़ियां खराब, उतरते चढ़ते पुछ पुछ मारा मारी, थूकते रहते हैं यार। अच्छा फिर डराते, जानता नहीं है, और ऐसा देखेंगे जैसे वाकई खा जाएंगे। आगे देखने में क्या है, मैं बताता हूं, हदीस सुनिए। किसी मुसलमान के लिए जायज नहीं है कि वो अपने भाई की तरफ ऐसी नजर से इशारा करे जिसकी वजह से उसे तकलीफ हो। आप सोचिए, इस्लाम की मोहब्बत का दर्स देखिए यार, जो मैं इस वक्त बयान कर रहा हूं, अगर आप और मैं से हो जाएं, यार किसी को तेज नजर से भी नहीं देखना यार, उसको तकलीफ हो जाएगी। अब देखने से अगर तकलीफ हो तो बोलती है फिर जबान क्या तकलीफ देगी और फिर हाथ क्या तकलीफ देगा। प्यारे इस्लामी भाइयों, नियत करें, दूसरों की तकलीफ दूर करने की आदत पैदा करें, ना कि तकलीफें बढ़ाने की आदत पैदा करें। चले जनाब, बहुत प्यारा बदरी गुलदस्ता था। बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम कर जाते हैं, अंदाज़ा नहीं होता, जिससे मुसलमानों को बड़ी तकलीफ़ होती है। अदनान भाई से सवाल करेंगे कि हदीस मुबारक में मुसलमान की एक तारीफ़ बयान की गई थी कि मुसलमान कौन है, वो सुनाइए। हदीस मुबारक में आता है, उसका मफहूम है कि मुसलमान वो है जिसके हाथ और ज़ुबान से दूसरे मुसलमान महफूज रहें। जिसकी ज़बान और हाथ से दूसरा मुसलमान महफूज हो, ये मोमिन की तारीफ़ बयान की गई है। हम गौर करें, बाज़ औक़ात ज़बान से, हाथ से, बहुत सारी चीज़ों से हम तकलीफ़ पहुँचाते हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया जनाब, माशाअल्लाह। शराद भाई ये बताइए, जो पूरा पैकेज था इसका टाइटल क्या था, टॉपिक क्या था? इसके ऊपर एक जैसे ही शुरू हुआ था ना, तो एक लफ्ज लिखा हुआ आया था जो इसका टॉपिक था, ऊपर भी लिखा हुआ आ रहा था, कंटिन्यू ऊपर लिखा हुआ आ रहा था।
मुसलमान क्या है ऐसा? नहीं, इम्तियाज भाई आप बताएंगे क्या था टॉपिक? तकलीफ ना दें। तकलीफ ना दें, वाकई ये हमें गौर करना चाहिए। चले इम्तियाज भाई से सवाल हो गया, इनका जवाब दुरुस्त हो गया है माशाल्लाह। फैसल भाई आप बताएं कि हदीस पाक के मुताबिक मुसलमान का अपने भाई को कैसी नज़र से देखना जायज़ नहीं है? हदीस पाक का मफहूम है कि मुसलमान को अपने मुसलमान को ऐसी नज़र से देखना कि उसको तकलीफ हो, ये देखना जायज़ नहीं जी। यानी देखकर भी, यानी निगाहों से भी तकलीफ नहीं पहुंचा सकते, तेज नज़र से देखते हैं, गुस्से की नज़र से देखते हैं, ये भी तकलीफ है और इस पर भी मना फरमाया। अब जो ज़बान से हाथ से जुल्म करते हैं वो कितना ज़्यादा होगा। जनाब जवाब दुरुस्त दे दिया है माशाल्लाह। ये सेगमेंट भी कंप्लीट हुआ और अब आखिरी सेगमेंट है जिसमें सबके पास मौका होगा क्योंकि वो बजर राउंड है और उसका नाम है दुरुस्त कीजिए। जनाब पहले अदनान भाई आप बेल बजाएंगे ताकि हम आपकी सबकी बेल भी चेक कर लें। और याद रहे कि आप सब ने जब भी बेल बजानी है जब आपको जवाब आता हो, क्योंकि गलत जवाब देने की सूरत में आपका जो नंबर है वो माइनस हो जाएंगे। इम्तियाज भाई आप भी चेक करा दें जी। तो याद रहे शुरू करते हैं सेगमेंट और आप अगर सारे मिलकर भी साथ दबाएंगे तो जिसको आप कहते हैं ना कि नैनो सेकंड का भी फर्क होगा, जिसने पहले बजाया होगा उसकी बेल ही ब्लिंक होगी। आपके हाथ बेल पे होने चाहिए। 4 सवाल हैं, 8 नंबर हैं, सारे नंबर आप ले सकते हैं लेकिन गलती की सूरत में 2 नंबर माइनस होंगे। पहला वर्ड दिखाइए। बेल बजाई है अदनान भाई ने, बताइए। झूठा चोर। बताइए जनाब क्या ये झूठा चोर, ये रिसाला है बेसिकली मकतबतुल मदीना का, क्या ये जवाब इन्होंने दुरुस्त दे दिया है? जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है, 2 नंबर हासिल कर लिए जनाब। अब अगले लफ्ज की तरफ चलेंगे, बड़ा फास्ट रिएक्ट कर रहे हैं। बताइए ये लफ्ज कौन सा है? फिर बेल बजाई इम्तियाज भाई ने जनाब। काला बिच्छू। काला बिच्छू, ये भी एक रिसाला है, किताब है और ये पढ़ने वाली किताब है जिसके अंदर बहुत ही दर्दनाक वाकया है। लेकिन क्या ये किताब ये लफ्ज सही पहचाना है? ये देखते हैं। 1 मिनट, ये तो हो गया काले बिच्छू, जवाब आपका हम दुरुस्त मान रहे हैं। अब तीसरे वर्ड की तरफ चलेंगे और देखते हैं कि ये लफ्ज क्या है जनाब। फिर इम्तियाज भाई ने बेल बजा दी है पहले। हौज़े कौसर। क्या ये हौज़े कौसर है? जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है इम्तियाज भाई, बड़ी स्पीड में जनाब। आखिरी सवाल है, मुकाबले में कोई भी आगे बढ़ सकता है। बताइए चौथा लफ्ज। अब बेल शहजाद भाई ने बजाई है। गिलाफे काबा। गिलाफे काबा, बड़ी देर की मेहरबाते आते। जनाब जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। बहुत अच्छा सिलसिला रहा और एक बार फिर आखिर में शुक्रिया भी अदा करेंगे। अदनान भाई क्या फीलिंग्स है आपकी इसकी तैयारी में? उम्मीद है कि बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। कैसे तैयारी की? जी अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत ही इस प्रोग्राम का इंतज़ार था और बड़ी तैयारी में इसके मगन रहे। अच्छा, फैमिली वाले भी इन्वॉल्व रहे? माशाल्लाह माशाल्लाह। कैसा लगा आप आज फैज़ान मदीना आए, मदनी चैनल? बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा जी। अल्लाह ताला ये इसी तरह इल्म सीखने वाला बनाए हमें। आमीन आमीन। आते रहिएगा दावत इस्लामी आपकी। इम्तियाज़ भाई आपकी क्या फीलिंग्स हैं, क्या कहेंगे? सर कारोबारी मामला से जब फुर्सत ही नहीं मिलती थी, पहली दफ़ा मैंने ये देखा, ये जितने भी आपने जितना माशाल्लाह आपने सेटअप बहुत मुनज़्ज़म तरीके से किया हुआ है। उसके बाद में फैसल भाई से मैं यही तारीफ़ कर रहा था कि बार बार आने को दिल करता है। इंशाअल्लाह बस अब आते रहिएगा, ये आखिरी बार नहीं होना चाहिए। और इल्म दीन सीखने को भी मौका मिला जब आपने इसकी तैयारी की? बिल्कुल सर, तैयारी के दौरान में इल्म दीन सीखने का मौका मिला, हदीस पढ़ने का मौका मिला, अपनी इस्लाह करने का मौका मिला। मजीद बहुत कुछ सीखना है, ये तो बहुत छोटा है, इल्म दीन तो यकीनन बहुत कुछ सीखना है। आप सुनाएंगे शहजाद भाई? अल्हम्दुलिल्लाह फैज़ान मदीना पहली दफ़ा आया, बहुत अच्छा लगा माशाल्लाह। और यह है इल्म तो इंसान सारी ज़िंदगी सीखता है, लेकिन ये जो मुकाबला कंपटीशन होता है तो ये एक जज्बा पैदा करता है और ये आप लोगों ने बड़ा अच्छा मौका दिया। चले, लेकिन अब इंशाल्लाह ये पहली और आखिरी बार नहीं होना चाहिए, आपने आते रहना है। फैसल भाई वैसे भी हमारे माशाल्लाह तंजीमी जिम्मेदार हैं और उम्मीद है फैसल भाई तैयारी मैं देख रहा था आप इनको आपने भी कराई माशाल्लाह मिलके। अल्लाह आपको भी जज़ाए खैर दे। बहुत शुक्रिया नाज़रीन, वक्त हुआ है, हम दुआ की तरफ चलेंगे, ताक रात है। पहले फाइनल स्कोर बोर्ड देख लेते हैं और फिर हम दुआ की तरफ जाएंगे। जी जनाब 18 नंबर हैं हमारे अदनान भाई के और आखिरकार इम्तियाज़ भाई ने ऐसी रेस लगाई कि सबसे आगे निकल गए और 20 नंबर पर आप चारों को इनामात मिलेंगे, मगर इम्तियाज़ भाई आज के विनर रहे। इंशाल्लाह दुआ के बाद जब आप चलेंगे सहरी के लिए तो आप तहाइफ भी आपके साथ जाएंगे।
آئیے مل کر ناظرین اپنے ہاتھوں کو اٹھائیے، سروں کو جھکائیے۔ رات کا آخری پہر ویسے بھی قبولیت کا پہر کہا جاتا ہے، اور اب تو تاک رات بھی ہے، اور جیسے ہم نے سنا کہ شیخ ابو الحسن عراقی رحمۃ اللہ تعالی کے ایک قول کے مطابق کہ جب رمضان کا پہلا روزہ ہفتے کی رات ہو تو یہ بہت امکان ہے کہ 23ویں شب قدر ہوتی ہے، تو پہلا روزہ اس بار ہفتے کو ہوا تھا، تو ہفتے کی یعنی ان کے قول کے مطابق ہو سکتا ہے آج رات بھی شب قدر ہو۔ آئیے مل کر دعا کرتے ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا اللہ یا رحمان یا رحیم اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا حساب المیزان اللہم اجرنا من النار اللہم اجرنا من النار اللہم اجرنا من النار یا رب البیت العتیق اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وامہاتنا وازواجنا وذریاتنا من النار یا مجیر یا مجیر یا مجیر اللہم اعنی علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک اللہم انکا عفو کریم تحب العفو فاعف عنی اللہم انکا عفو کریم تحب العفو فاعف عنی اللہم انکا عفو کریم تحب العفو فاعف عنی یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک یا مصرف القلوب صرف قلبی علی طاعتک یا حل المشکلات یا حل المشکلات حل المشکلاتنا یا اللہ یا دافع البلیات ادفع بلیاتنا یا اللہ یا قاضی الحاجات اقضی حاجاتنا یا اللہ یا ستار العیوب استر عیوبنا بسترک الجمیل یا غفار الذنوب اغفر ذنوبنا یا اللہ۔ اے ڈوبتوں کو بچانے والے، بے کسوں کی دستگیری کرنے والے، ماہ رمضان میں روزانہ لاکھوں لاکھ مسلمانوں کی بخشش کرنے والے، آج 23ویں شب ہے مالک، تقریباً رمضان ہم نے غفلت میں گزار دیا مالک، ایسے روزے، ایسی تراویح اور ایسی عبادتیں نہ کر سکے جیسا کرنے کا حق تھا مالک، ناکارہ ہیں، نکمے ہیں، مگر بندے تیرے ہیں، تیرے دربار میں ہاتھ اٹھائے حاضر ہیں، اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہے ہیں۔ اے مولا ہمارے صغیرہ گناہ بھی معاف کر دے، ہمارے کبیرہ گناہ بھی معاف کر دے، جن خوش نصیبوں کے روزے قبول کیے ان کا واسطہ ہمارے روزے قبول فرما لے، جن کے سجدے قبول کیے مولا ہمارے ٹوٹے پھوٹے سجدے بھی قبول کر لے، تو نے جن کی بخشش کر دی تجھے ان خوش نصیبوں کا واسطہ مالک ہماری بھی بخشش فرما دے۔ اے اللہ کرم کے دروازے کھول دے، رحمت کی بارش برسا دے، اس کرونا وائرس کو ہم سے دور فرما دے۔ اے اللہ مسجدوں کی رونقیں بحال ہو جائیں، حرمین کی رونقیں بحال ہو جائیں، جو لوگوں کے روزگار میں تنگی ہے اے اللہ آسانیاں کر دے، سب کے روزگار بحال ہو۔ اے اللہ جس طرح رمضان میں عبادت کا جذبہ دیا ہمیں سارا سال نمازیں پڑھنے والا بنا دے، گناہوں بھری زندگی سے ہم سب کی جان چھڑا دے۔ نہ جانے کہاں کہاں تیرے بندے تیری بندیاں ہاتھ اٹھائے ہمارے ساتھ آج دعا میں شریک ہوں گے۔ اے بیماروں کو شفا دینے والے ہمارے مریضوں کو شفا عطا کر دے، کرونا وائرس کے مریضوں کو شفا دے دے اے اللہ، ہر طرح کے مریضوں کو شفا دے دے اے اللہ، جو دنیا سے چلے گئے ان کی بے حساب مغفرت فرما اے اللہ، جو قرضوں کے بوجھ تلے دبے ہیں انہیں قرضوں سے خلاصی عطا فرما میرے مولا، روٹھوں کو منا دے، بچھڑوں کو ملا دے اے کریم، جتنے ہاتھ اٹھے ہیں تو سب کے نام بھی جانتا ہے اور ان کے کام بھی جانتا ہے اے اللہ، بس آج سب کی جھولیاں بھر دے اے کریم، ماہ رمضان میں تو لاکھوں لاکھ گناہگاروں کو جہنم سے آزاد فرماتا ہے، یہ جہنم سے آزادی کا اشرہ ہے مولا، ہمیں جہنم سے آزاد فرما دے اے اللہ، لمحہ بھر بھی ہمیں جہنم میں داخل نہ کیجیو۔ اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار یا رب البیت العتیق اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وامہاتنا وازواجنا وذریاتنا من النار یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم۔ اللہم ربی یسر ولا تعسر
وتمم لنا بالخیر یا فتاح وبک نستعین. اے اللہ ہماری دعوت اسلامی کی خیر فرما، امیر اہل سنت کو درازی عمر بالخیر عطا فرما، ساری دنیا کے مسلمانوں کی خیر فرما، تمام علماء اور مشائخ اہل سنت کی خیر فرما، ہمارے وطن عزیز پاکستان کی خیر فرما، دنیا بھر میں جہاں جہاں مسلمان پریشان ہیں میرے مولا سب کی غیب سے مدد فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ سیدنا و مولانا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. ناظرین انشاءاللہ کچھ دیر کے لیے ایک پیکج دیکھیں گے کیونکہ بات ہے کچھ خاص، اور انشاءاللہ پھر جب واپس آئیں گے تو انشاءاللہ نعت خواں بھی ہمارے ساتھ ہوں گے، ہمیں کلام بھی سنائیں گے، کچھ واقعہ بھی آپ کو سنانا ہے، اور پھر انشاءاللہ اختتام سحر تک چلیں گے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی. پروگرام ہے ذہنی آزمائش رمضان اسپیشل، سیگمنٹ ہے بات ہے کچھ خاص. Road traffic accidents RTA is an unfortunate fact of life. یہ جو ایکسیڈنٹ ہو جاتے ہیں سڑکوں پر، یہ ایک سانحہ ہوتا ہے، ایک حادثہ ہوتا ہے، لوگوں کی جانیں چلی جاتی ہیں، اور اس حادثے میں کچھ لوگ ساری زندگی کے لیے معذور بھی ہو جاتے ہیں، ہاتھ پاؤں کٹ سکتے ہیں. ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے مطابق سالانہ 1.35 ملین لوگ حادثے کا شکار ہو کے موت کے گھاٹ اتر جاتے ہیں، اور 5 سال سے 29 سال کے لوگوں میں روڈ ٹریفک ایکسیڈنٹ وہ لیڈنگ کاز آف ڈیتھ ہے. مکمل طور پہ تو ٹریفک ایکسیڈنٹس کو ختم نہیں کیا جا سکتا، لیکن حفاظتی تدابیر اختیار کر کے ان کو کم ضرور کیا جا سکتا ہے، کیونکہ روڈ پہ تو آنا ہے. کہا جاتا ہے ships are safest at the dock but they are not meant for it. کشتیاں بندرگاہ پر، ساحل پر سب سے محفوظ ہوتی ہیں، لیکن وہ اس کام کے لیے بنی نہیں ہوتی، سمندر میں تو آنا ہی ہوتا ہے. یاد رکھیے سب سے زیادہ کار ایکسیڈنٹس وہ یا تو صبح 3 بجے ہوتے ہیں یا شام 3 سے 6 بجے کے درمیان ہوتے ہیں، جب سڑکوں پہ رش آورز ہوتا ہے. یہ ڈینجرس آورز کہا جاتا ہے ان کو. اور سیٹرڈے کو سب سے زیادہ ایکسیڈنٹس رپورٹ ہوئے کیونکہ یہ ویکنڈ ہوتا ہے. اور پھر ہم کیا ایسے سیفٹی پریکاشنری میجرز کریں کہ ایکسیڈنٹس کم سے کم ہو سکے. نمبر 1، ڈرائیو مور کیئرفلی، احتیاط سے گاڑی یا موٹر سائیکل چلائیے. ویئر سیٹ بیلٹس اینڈ ہیلمٹ، سیٹ بیلٹ کا استعمال ضرور کیجئے، ہیلمٹ کا استعمال کیجئے. ٹرن آف فلڈ لائٹس، یہ جو تیز لائٹس ہوتی ہیں گاڑی کی ان کو استعمال نہ کر، یہ غیر قانونی بھی ہے اور اس سے سامنے والے کے دماغ پر بہت غلط اثر پڑتا ہے. ایک اندازے کے اور تحقیق کے مطابق اس سے سیجرز بھی ہو سکتے ہیں، اس کو دورے بھی پڑ سکتے ہیں. اوائڈ میڈیکیشن، وہ دوائیاں جو کہ نیند آور ہوتی ہیں انہیں کھا کر انہیں استعمال کر کے گاڑی نہ چلائیں. اور پھر اوور کانفیڈنس کچھ لوگ ہو جاتے ہیں کہ وہ بہت اچھی گاڑی چلاتے ہیں اور ایسی سی حرکتیں کرتے ہیں جو حادثے کا سبب بنتی ہیں. سارے دن کی تھکن کے بعد بھی ایک دم جب گاڑی چلائی جائے تو یہ ٹائرڈ سلیپنگ اس کو کہا جاتا ہے، تھکاوٹ کے ساتھ، اس سے بھی حادثے کی شرح بڑھ جاتی ہے. اور پھر یہ چیز دیکھ لی جائے کہ جب کوئی حادثہ ہوتا ہے تو وہ پوری اکنامکس کو ڈسٹرب کر دیتا ہے، یعنی گھر والے بھی انگیج ہو جاتے ہیں اور بھی ایسے معاملات ہوتے ہیں جو فیملی کو ڈسٹرب کر سکتے ہیں. جو اشارے ہوتے ہیں ٹریفک سگنلز ان کا بھی خیال رکھا جائے. ایک اندازے کے مطابق اس وقت دنیا میں سڑکوں پر 1 ارب سے زیادہ گاڑیاں موجود ہیں. گاڑی کی مینٹیننس بھی صحیح رکھی جائے. جب بھی کسی لمبے سفر پہ جائیں گاڑی کے ٹائروں کی ہوا، اس کا پانی، اس کا آئل، اس کی گیجز، گاڑی کتنی گرم ہو رہی ہے، ان سب کو غور سے دیکھتے رہیں تو انشاءاللہ عز و جل اللہ کے کرم سے حادثات میں بچت ہو سکتی ہے. اللہ تعالی ہم سب کی خیر فرمائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. الحمدللہ آپ سے ایک سوال کیا گیا تھا ناظرین، پہلے میں اس کا جواب اور قرآن اندازی کر دیتا ہوں. اور سوال یہ تھا کہ مولانا حسن رضا خان صاحب حضرت امام احمد رضا خان صاحب سے ان کا کیا رشتہ تھا. وہ بھائی ہیں اعلیٰ حضرت کے. احمد رضا کراچی، مشتاق احمد لاہور، سہیل انجم عدالت گڑھ، بنت مختار خانپور، بنت محمد اسماعیل کراچی، بنت شبیر اتاریہ فیصل آباد، بنت طفیل اتاریہ ساہیوال، بنت منیر حسین سرگودا، اسلامی بہن کنری سندھ، محمد عبداللہ عارف اتاری، نور علی لیاقت پور، عمران اشرف میاں والی. ان سب نے جوابات دیے اور ان میں مشتاق احمد جو لاہور کے ہیں آپ کا جناب انعام نکل آیا ہے، قرآن اندازی میں نام نکل آیا ہے. اب ایڈریس بھیجیں گے تو انشاءاللہ آپ تک تحائف بھیج دیے جائیں گے. اور اب آج کا سوال
کہ तौरात किस नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर नाजिल हुई। आपने उस नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का नाम बताना है कि तौरात किस नबी अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई। कल प्रोग्राम शुरू होने से पहले पहले आपने जवाब देना है। नाज़रीन, आज मैंने आपको बनी इसराइल के एक शख्स का वाक़या सुनाना है और उस वाक़े से सबक लेना है, और ये सबक भी, ये लेसन भी आज रात के हवाले से बड़ा अहम है। बनी इसराइल में एक शख्स था और उस कौम में कहत आ गया। बहुत साल हो गए, बारिश नहीं हो रही थी, और बारिश ना होने की वजह से खेत और खलियान भी सूख गए, जानवर भी प्यासे, लोग भी तरस रहे थे, क्योंकि जब अनाज नहीं होगा तो खाने पीने को भी नहीं मिलेगा। तो बेसिकली कमी थी बारिश की। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास लोग आए और कहा कि हुजूर आप दुआ करें, आप अल्लाह के नबी हैं और बारिश होगी तो हमारे अनाज उगेगा और हम सब इस कहत से निकल पाएंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने सारी कौम को एक मैदान में जमा किया और अप्रॉक्सीमेटली कमोबेश 70,000 अफराद उस मैदान में जमा हो गए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ करना शुरू की। इतना बड़ा मजमा हो, अल्लाह के नबी भी साथ हों, मगर बादल ना आए, बारिश नहीं बरस रही थी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ की कि मौला बारिश क्यों नहीं बरस रही, हम तेरे बंदे तुझे पुकार रहे हैं। मैं इस वाक़े का मफ़हूम या समझे मजमून बयान कर रहा हूँ। तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से इरशाद हुआ कि ए मूसा, तुम्हारे इस मजमे में एक बंदा ऐसा है जो 40 साल से मेरी नाफरमानी कर रहा है, और ए मूसा जब तक वो तुम्हारे दरमियान है बारिश ने नहीं बरसना। अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अर्ज़ करते हैं कि मौला 70,000 का मजमा है, मैं उसमें से उस बंदे को कैसे तलाश करूँ। इरशाद हुआ मूसा तुम्हारा काम आवाज़ लगाना है, पहुँचाना हमारा काम है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम खड़े हो गए और आपने मजमे से एड्रेस किया, बयान किया कि ए वो शख्स जो हमारे इस मजमे में मौजूद हो, जो 40 साल से अल्लाह को नाराज़ कर रहे हो, उसकी गज़ब को दावत दे रहे हो, इतनी बड़ी नाफरमानी तुमने की है, हमारे मजमे से निकल जाओ, क्योंकि तुम जब तक इस मजमे में हो बारिश ने नहीं होना। अब ज़रा गौर कीजिए नाज़रीन कि पूरा शहर जमा हो और एक बंदे को ये कहा जाए कि तुम उससे निकल जाओ। अब उस बंदे ने बड़े कमाल का काम किया। उस बंदे ने, वो पहले तो समझ तो गया कि मैं ही हूं, क्योंकि उसको रियलाइज हो गया कि मैं वाकई 40 साल से अल्लाह की नाफरमानी कर रहा हूं। पहले तो उसने वेट किया, दाईं देखा, बाईं देखा कि शायद कोई और खड़ा हो जाए। जब कोई खड़ा नहीं हुआ तो वो समझ गया कि मेरे लिए ही ये खिताब है। अब उस बंदे ने कमाल का काम किया नाजरीन, जो मेरा आज का मैसेज देना मकसूद है, जो आज ये टॉपिक है गुफ्तगू का। उस बंदे ने क्या किया, उसने बैठे बैठे बगैर कोई जिसको कहे कि एहतमाम किए, दिल ही दिल में अल्लाह करीम की बारगाह में कुछ बातें करना शुरू कर दी, कनेक्शन क्रिएट किया और अल्लाह से अर्ज करता है मौला आज बचा ले। मैं मानता हूं मालिक तुझे बड़ा, मैंने तेरी बारगाह में बड़ी नाफरमानी की है मेरे मौला, मैंने कोई कसर नहीं छोड़ी तुझे नाराज करने में, मगर मौला अगर आज मैं खड़ा हो गया तो पूरा शहर जान लेगा कि मैं तेरा नाफरमान हूं। आज मेरी इज्जत रख ले मेरे मालिक, अब तेरी नाफरमानी नहीं करूंगा। बस जरा गौर करें नाज़रीन, उसने कोई इज्तिमा नहीं किया, उसने कोई बाआवाज़ बुलंद बात नहीं की। अल्लाह दिलों की सुनता है, वो दिल ही दिल में रब को पुकार रहा है। नाज़रीन आप जानते हैं फिर क्या हुआ, थोड़ी देर होती है और बादल आते हैं और मौसलाधार बारिश बरसना शुरू हो जाती है। नाज़रीन कैसे बारिश बरसी, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की बारगाह में सवाल किया कि मेरे मौला बंदा तो कोई नहीं निकला, बारिश कैसे हो रही है। अल्लाह की तरफ से इरशाद होता है कि ऐ मूसा, जिस बंदे की वजह से बारिश नहीं हो रही थी, मेरे उस बंदे ने मुझसे दोस्ती कर ली है और अब बारिश मैंने उसी की वजह से बरसाई है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं मौला फिर मुझे उस बंदे से तो मिला दे कि जो अब तेरा दोस्त बन गया, जिसकी बरकत से तूने बारिश बरसाई। सुनो क्या इरशाद होता है, रब फरमाता है मूसा जब वो मेरा नाफरमान था मैंने तब उसके ऐब नहीं खोले, अब तो मेरा फरमा बरदार हो गया है, मैं कैसे उसके ऐब खोल दूं। क्योंकि अभी भी अगर पता चल जाता कि ये वो शख्स है जिसकी वजह से बारिश हुई, तो ये भी तो साथ पता चलता ना कि गुनाहगार भी यही था, खताकार भी यही था। नाजरीन क्या सीखने को मिला, यह है मेरे रब की रहमत, ऐबों को छुपाने वाली जात है। पंजाबी शायर कहता है ना, लख एक गुनाह मेरे मापियों वेखण मैनू उमरी मुंह ना लावे, लख गुनाह मेरा मालिक वेखे वो फिर भी पर्दे पावे। अल्लाह करीम हमारे ऐबों को छुपाता है। जरा गौर करें ना नाजरीन, जरा गौर करें कितने गुनाह मैंने किए और कितने गुनाह आपने किए, छुप छुप कर किए, दुनिया में कोई नहीं जानता, मगर अल्लाह तो जानता है ना। वो अगर ऐब वो सारे खोल दे,
ہم کسی کو منہ دکھانے جیسے نہ رہیں. لوگ عزتیں کر رہے ہیں, لوگ ریسپیکٹ دے رہے ہیں, نیک سمجھتے ہیں ہمیں, مگر ہم نے کتنی خطائیں کر رکھی ہیں. بلکہ ہم جیسا خطاکار کون ہوگا جس کو اپنی خطائیں بھی یاد نہیں ہیں, بھول گئے خطائیں کر کے, مگر کہیں تو لکھی ہوئی ہے نا. مگر وہ رب پھر بھی چھپا رہا ہے, پھر بھی عزتیں دے رہا ہے. بیسیکلی جو توبہ ہے نا ناظرین, یہ اسی کو کہتے ہیں الندم التوبہ, شرمندگی توبہ ہے. ایک بڑا پیارا شعر ہے, اگر نعت خواہ اسلامی طرز میں سنا سکیں, بہت پسند ہے مجھے وہ شعر, اور بڑا آج کے ٹاپک سے ریلیونٹ ہے. ندامت حشر میں اے آسیوں تم ساتھ لے جانا, ندامت حشر میں اے آسیوں تم ساتھ لے جانا, سنا ہے شرم والوں کو وہ شرمایا نہیں کرتے. اللہ کرے کہ شرم نصیب ہو جائے. پہلے توبہ کا جو پہلا قدم ہے نا, دیکھیں توبہ کی 3 شرائط ہیں. یا اللہ میری توبہ, یا اللہ میری توبہ, کان پہ ہاتھ لگا لیا, گالوں پہ چپت لگا دی. یہ توبہ, صرف توبہ یہ نہیں ہے. بیسیکلی توبہ کیا ہے؟ 3 سٹیپس ہیں, پاسٹ, پریزنٹ, فیوچر. ماضی, حال اور مستقبل, 3 کام کرنے ہوں گے. ماضی کے گناہوں پر شرمندگی ہو, حال میں موجودہ کیفیت میں وہ گناہ چھوڑ دے کہ اب نہیں کروں گا, اب ختم, اور آگے نہ کرنے کا پختہ ارادہ ہو, پکی فرم انٹینشن ہو. اب الگ بات ہے کہ آگے گناہ ہو جائے, وہ کریم ہے, پھر معاف کر دے گا, پھر توبہ کریں گے. لیکن ایسا نہیں ہو سکتا کہ کوئی بندہ پچھلے گناہوں پر شرمندہ بھی نہ ہو پھر توبہ کر رہا ہو. پہلے تو ندامت, گلٹ فیل کرے, اور پھر موجودہ وقت میں وہ گناہ چھوڑ دے, اور آگے گناہ نہ کرنے کا پکا ارادہ بھی ہو. یعنی مثال کے طور پہ کوئی شرابی ہے, وہ توبہ بھی کر رہا ہے اور تھوڑی دیر بعد شراب کا پینے کا بھی پلان ہے, تو معاذ اللہ اس کی توبہ قبول نہیں ہونی. کوئی بے نمازی ہے, توبہ کر رہا ہے, یا اللہ معاف کر دے جو پچھلی نمازیں قضا کی, اور جو وقت موجودہ نماز کا وہ بھی پڑھنے کا ارادہ نہیں ہے, تو یہ توبہ نہیں ہے. یہ 3 سٹیپس لینے ہیں, اور اس کے لیے کوئی بڑا اہتمام نہیں کرنا. یہ دل ہی دل میں ہو سکتا ہے, ود ان سیکنڈز ہو سکتا ہے. آپ دیکھیں نا, بندہ کھڑا نہیں ہوا اپنی جگہ سے اور اللہ نے بارش برسا دی, اس کی توبہ کو قبول کر لیا. ایک اور واقعہ آپ کو سناؤں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور ہے, اور امیر المومنین خلیفۃ المسلمین, آپ کا ایک بڑا روب و دبدبہ بھی تھا. ایسا روب کہ آپ کے بارے میں آتا ہے کہ جس گلی سے حضرت عمر گزر جائے شیطان نہیں گزرتا تھا. اب کیا ہوا, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک جگہ سے گزر رہے تھے, ایک شخص کے ہاتھ میں شراب کی بوتل تھی, ریڈ ہینڈ گرفتاری تھی کیونکہ اس کے ہاتھ میں شراب کی بوتل تھی. حضرت عمر نے فرمایا بتاؤ کیا ہے اس میں. اس بندے نے چھپا لی اس کو, کہتا حضور سرکہ ہے. جھوٹ بولا, شراب نہیں ہے بلکہ کہا سرکہ ہے. حضرت عمر فرماتے دکھاؤ مجھے. ناظرین ذرا سچویشن کو سمجھیے گا. حضرت عمر کے سامنے وہ بندہ کھڑا ہے اور شراب کی بوتل چھپائی ہوئی ہے. کتنی دیر لگے گی ان تمام چیزوں میں؟ اب دل ہی دل میں, الفاظ سے نہیں, دل ہی دل میں وہ بندہ اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتا ہے مولا آج بچا لے, عمر کے سامنے ذلیل ہونے سے بچا لے. میرے مولا میں توبہ کرتا ہوں, سچی توبہ کرتا ہوں, آج کے بعد شراب نہیں پیوں گا. ناظرین آپ جانتے پھر کیا ہوا؟ اب ذرا غور کرنا, اگر بوتل ہاتھ میں اور دینے میں کتنے سیکنڈ لگے ہوں گے. بس اسی طرح دل ہی دل میں پکارا, دل سے پکارا, اور جیسی وہ شراب کی بوتل آگے آتی ہے حضرت عمر کے سامنے وہ سرکے میں تبدیل ہو جاتی ہے. اللہ کریم ایسا ہے, وہ توبہ قبول کرے ناظرین تو سارے گناہ معاف فرما دیتا. میرے آقا کی حدیث ہے نا, التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ, گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسا ہے جیسا اس نے گناہ کیا ہی نہیں. پھر کیوں توبہ میں دیر کرتے ہو؟ آج اپنے رب کی بارگاہ میں تاک رات ہے, سر جھکا لیجیے, معافی مانگ لیجیے, اور پکی نیت کر لیں کہ آج کے بعد گناہ نہیں کریں گے. صرف رمضان کے لیے نمازی کیوں بنتے ہیں؟ رمضان جاتا ہے تو نماز چھوڑ دیتے ہیں, گناہوں کی طرف پھر چلے جاتے ہیں. آج ہم سب کو یہ نیت کرنی ہے کہ مالک بس اب ساری زندگی تیری عبادت والی گزاروں گا, تیری نافرمانی سے بچوں گا. تو مجھے طاقت بھی دے, قوت بھی دے, ہمت بھی دے, سچی توبہ بھی نصیب کر. اللہ سے ہی مدد مانگو نا, لیکن پہلے خود تو سچی نیت کر لو. ابھی سے پلاننگ ہے رمضان کے بعد گناہ کرنے کی, ابھی سے پلاننگ کی بھی ہے عید میں یہ کرنا ہے تو دوسری عید کو یہ کرنا ہے, یا فلاں یہ کام کرنے. بتائیے نا, میں بات بڑی چبھنے والی کر رہا ہوں. ہم کہتے نہیں ہیں, مگر ہم اپنے جیسچر سے, اپنے زبان قال سے نہیں, زبان حال سے گویا یہ پیغام تو نہیں دے رہے کہ شیطان تو بند تھا تو ہم رحمان عز و جل کی عبادت کر رہے تھے, اب تو آزاد ہو رہا ہے تو تیرا استقبال کریں گے. معاذ اللہ, یہ کتنی عجیب سی بات ہے کہ شیطان بند تھا تو سجدے, اور شیطان آزاد ہوا تو اب اسی کی طرف بھاگ گئے. کہاں گئی مسجدیں, کہاں گئی نمازیں؟ اس بار ایسا نہیں کرنا ہے.
اس بار عبادت کر کے شیطان کو یہ جواب دینا ہے کہ ہم اللہ کے بندے رمضان میں بھی ہیں اور رمضان کے بعد بھی رحمان عز و جل کے بندے ہیں. دیکھیں نا, یہ کووڈ-19 کی صورتحال میں ہمیں گھروں میں لاک ڈاؤن کر کے سکھایا کیا گیا, ہمارے ذہن کو کیا بنا دیا دنیا نے کہ اب باہر بھی نکلنا ہے تو ماسک پہننا ہے, ہاتھ صاف رکھنے, سوشل ڈسٹینس کرنا ہے. ایک پریکٹس کروائی گئی اور اب کووڈ-19 کے سامنے آ کر یعنی کرونا وائرس سے بچنے میں ہم اپنے آپ کو کوششیں کر رہے ہیں. رمضان میں پورا سال, ہر سال رمضان آتا ہے, شیطان بند کر دیا جاتا ہے کہ بندو عبادت کرو, تیاری کر لو, اور جب شیطان آزاد ہو تو پھر بھی عبادت میں رہنا اور اس کا مقابلہ کرنا. مگر ہم تو پہلی رات کو ہی ہار جاتے ہیں. چاند رات ہوتے ہی مسجد خالی, ویران, اور بازار اور بے حیائی کے کام شروع. اس بار ایسا نہیں کرنا ہے. اگر توبہ کرنی ہے, گناہ معاف کروانے ہیں, رب کو راضی کرنا ہے, تو پکی سچی نیت ہو کہ رمضان بے شک چلا جائے, ہم مسلمان رمضان کے بعد بھی ہیں, اللہ کے بندے رمضان کے بعد بھی ہیں, اور انشاءاللہ عبادت والی سنتوں والی زندگی گزاریں گے. آخری بات, پھر انشاءاللہ مناجات کی طرف چلے جائیں گے. توبہ تو پہلے بھی کی ہے, پھر کیوں استقامت نہیں ملتی, پھر وہ گناہ کیوں شروع ہو جاتے ہیں؟ اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے ناظرین, توبہ جس وقت ہم کرتے ہیں نا شاید کیفیت بھی ہوتی ہے, آنسو بھی نکلتے ہیں, مگر بعد میں انوائرمنٹ, ماحول تو وہی ہوتا ہے, وہی دوست ہیں, وہی رنگ رلیاں ہیں, وہ بلکہ ہمارا مذاق اڑاتے ہیں, مولوی ہو گیا, نماز رمضان کے بعد بھی پڑھ رہا ہے, رمضان کے بعد بھی تجھے مسجد جانا ہے. اب وہ کھینچ کر گناہوں کی طرف لے جاتے ہیں. اگر اللہ کا نیک بندہ بننا ہے نا اور توبہ پکی قائم رکھنی ہے تو ماحول چینج کرنا ہوگا, اور دعوت اسلامی کا ماحول ہمارے سامنے ہے. اس ماحول سے وابستہ ہو جائیں, یہاں انشاءاللہ رہیں گے تو نمازیوں کو دیکھ کر نمازی بن جائیں گے, سنتوں کے عامل کو دیکھ کر سنتوں کے عامل بنیں گے. مدنی چینل دیکھتے رہیے. تو اس بار آپ نے 2 کام ساتھ کرنے ہیں کہ توبہ بھی کرنی ہے اور ماحول تبدیل کر کے دعوت اسلامی کے ماحول سے وابستہ ہو جانا ہے. پھر انشاءاللہ نیکیاں کرنا آسان ہو جائے گا. اللہ کریم مجھے اور آپ کو سچی توبہ نصیب فرمائے, اور آج جو تاک رات ہے اس کی برکت سے ہماری اس توبہ کو قبول بھی فرمائے اور ہمیں اس توبہ پر استقامت بھی نصیب فرمائے. آئیے آخری چند منٹیں ہیں, مناجات کی طرف چلتے ہیں. ہو سکے تو ہاتھ اٹھائیے, سر جھکائیے, آنسو بہائیے اور دل سے اپنے رب سے معافی مانگ لیجیے. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین. درد دل کر مجھے عطا یا رب, درد دل کر مجھے عطا یا رب, درد دل کر مجھے عطا
رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی یا رب المصطفیٰ جل جلالہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تیرے فضل و کرم سے 1441 سنہ ہجری کی آج 23ویں سحری نصیب ہوئی 23واں روزہ آگے رمضان المبارک آخری دن رہ گئے الہ العالمین ہماری مغفرت کر دے ہم پر رحمت فرما یا اللہ ہمیں بے حساب بخش دے الہ العالمین جہنم سے آزادی کا عشرہ جاری ہے اے اللہ جہنم سے آزادیاں مل رہی ہے ہمیں نہیں پتا ہمارا کیا ہوا پروردگار جنہیں جہنم سے آزاد فرمایا انہی کا صدقہ ہمیں بھی جہنم سے آزادی نصیب فرما پروردگار عالم ہمارے گناہ عطا فرما یا اللہ ہمیں گناہوں سے نجات عطا فرما اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی الہ العالمین نزعہ جب طاری ہو تیرے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جلوہ فرما ہو جائیں کاش اپنا دیدار بھی کرائیں ہمیں کلمہ بھی پڑھائیں اور اپنے قدموں میں سلائیں اے کاش ہماری روح محبوب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے جلووں میں جسم سے جدا ہو الہ العالمین قبر و حشر میں محبوب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا سایہ نصیب فرما سرکار کے دامن میں جگہ نصیب فرما الہ العالمین پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما اور محبوب کریم کی شفاعت ہمارے حق میں قبول فرما الہ العالمین لواء الحمد تلے جگہ نصیب فرما اے اللہ ہر جگہ اپنی رحمت کا سایہ نصیب فرما پروردگار کرونا وائرس کی وبا دنیا سے نابود ہو پروردگار عالم ہمارے مریض شفا یاب ہو پروردگار عالم آفات و بلیات سے امت کو نجات عطا فرما یا اللہ بے اولاد نیک اولاد پائیں نرینہ اولاد کے طلبگار بھی محروم نہ رہیں اے اللہ سب کی جائز مرادوں پر رحمت کی نظر فرما کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان
رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين صلوا على الحبيب صلی اللہ تعالی وسلم نعرے دوزخ سے مجھے کو امان دے مغفرت کر کے باغ جنا دے نعرے دوزخ سے مجھے کو امان دے مغفرت کر کے باغ جنا دے کر دے رحمت میری التجا ہے مولا کر دے رحمت میری التجا ہے یا خدا تجھ سے میری دعا ہے یا
سبب بخش دے رب اکبر، مجھ خطا دوزخ سے ڈر لگ رہا ہے، مجھ کو دوزخ سے ڈر لگ رہا ہے، مجھ کو دوزخ سے ڈر لگ رہا ہے۔ سے موت سے قبل بیمار تجھ سے، طالب جلوائے مصطفیٰ ہے مولا، طالب جلوائے مصطفیٰ ہے۔ مغفرت کا تجھ سے سوالی، ہرنا اپنے در سے نہ خالی، مجھ گناہگار کی التجا ہے مولا، مجھ گناہگار کی التجا ہے، یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، قبر میں مجھ کو تنہا لٹا کر چل دیے گا سارے برادر، دل اندھیرے میں گھبرا رہا ہے، دل اندھیرے میں گھبرا رہا ہے، یا تجھ سے میری دعا ہے، یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، ہر گناہ سے بچا مجھ کو مولا، خصلت بنا مجھ کو مولا، ہر گناہ سے بچا مجھ کو مولا، نیک خصلت بنا
تجھ کو رمضان کا واسطہ ہے مولا، اب تو رمضان بھی جا رہا ہے مولا، تجھ کو رمضان کا واسطہ ہے، تجھ کو رمضان کا واسطہ ہے، اب تو رمضان بھی جا رہا ہے، یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، جو ہے بیمار صحت کے طالب، ان پہ فرما کرم رب غالب، تجھ سے رحم و کرم کی دعا ہے، تجھ سے رحم و کرم کی دعا ہے، یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، یا الہی کر ایسی عنایت، دے دے ایمان پر استقامت، تجھ سے عطار کی التجا ہے مولا، تجھ سے عطار کی التجا ہے، تجھ سے ہم سب کی بھی التجا ہے، یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، گنہگار ہوں میں لائی کے جہنم ہو، گنہگار ہوں میں لائی کے جہنم ہو، کرم سے بخش دے مجھ کو، نہ دے سزا یا رب، کرم سے بخش دے مجھ کو، نہ دے سزا یا رب، گنہگار طلبگار عفو و رحمت ہے، گنہگار طلبگار عفو و رحمت ہے، عذاب سے گھیرنے کا کس میں ہے حوصلہ، یا رب عذاب سے گھیرنے کا کس میں ہے حوصلہ، یا رب عذاب سے گھیرنے کا کس میں ہے
آخری اشرا الہی رہ گیا رمضان کا آخری اشرا عطا ہو غم مگے رمضان الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد